نوول کرونا وائرس کے چین سے باہر پھیلتے ہی دنیا بھر کی مارکیٹ سے چہرے کے ماسک کے اسٹاکس غائب ہونے لگے۔ وجہ تھی عام شہریوں کا بڑی تعداد میں ان ماسک کو خریدنا، کیونکہ عام رائے کے مطابق فیس ماسک ایک ایسی وبا سے بچا سکیں گے جس کا علاج ابھی تک دنیا کے پاس نہیں ہے۔ کیا یہ ماسک واقعی اتنے مؤثر ہو سکتے ہیں جتنا انہیں سمجھا جا رہا ہے؟ کاش میں آپ کو بتا سکتا کہ فیس ماسک ایک جادوئی علاج ہے، مگر ایسا نہیں ہے۔ یہ ماسک ڈیزائن ہی ایسے نہیں ہوئے کہ ہمیں انفیکشن سے متاثر ہونے سے بچا سکیں۔ یہ بہت باریک ہوتے ہیں اور چہرے پر ٹھیک طرح فٹ بھی نہیں ہوتے۔ جہاں ڈاکٹر ولیم شافنر جیسے ماہرین صحت کی رائے میں عام فروخت ہونے والے فیس ماسک اس بیماری سے بچنے میں مؤثر نہیں ہو سکتے، وہیں کچھ کی رائے میں مسئلہ ماسک کا نہیں بلکہ انہیں پہننے کے طریقے کا ہے۔ زیادہ تر لوگ یہ ماسک ٹھیک طرح سے نہیں پہنتے، کبھی ان کی ناک اس سے باہر ہوتی ہے تو کبھی وہ ماسک پہنے ہوئے ہی اپنے چہرے اور ناک کو چھو لیتے ہیں۔ ایسے امریکی ماہرین صحت بھی موجود ہیں جن کی رائے میں خاص طور پر بنے فیس ماسک مؤثر ہو سکتے ہیں۔ N95 جو ہے وہ فارماسیوٹیکل جو کمپنیز ہیں، ناٹ فارماسیوٹیکل، فارمیسیز میں ہوگا، یا کمپنیز جو سرجیکل سپلائز جن کے پاس ہوتی ہیں ان کے پاس اویلیبل ہوتا ہے وہ۔ اور اگین کہوں کہ جب ماسک آپ پہنیں تو اس کے لیے پراپر فٹنگ ہونی چاہیے، آپ کو دیکھنا پڑے گا آپ کا فیس کیا ہے، آپ نے لگا کے دیکھیں، میک شیور کہ آپ نے پراپرلی یہاں پہ پنچ کیا ہوا ہو اور سیل اچھی طرح بند ہو تاکہ وہ آپ کو پریونٹ کر سکے۔ ڈاکٹر راشد نیر جس N95 ماسک کا ذکر کر رہے ہیں وہ یہ ماسک ہے، اور اسے بنانے والے کہتے ہیں کہ اس سے چہرے کو مکمل طور پہ ڈھانپا جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی اس کے آگے لگا یہ مخصوص فلٹر ہوا میں موجود جراثیم کو ناک میں جانے سے مؤثر طریقے سے روکتا ہے۔ تاہم امریکی حکومت اور ماہرین کے مطابق امریکیوں کی فیس ماسک خریدنے کے لیے بےتابی اور اس کے نتیجے میں ماسک کی ذخیرہ اندوزی صحت عامہ سے منسلک اداروں کے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ ہو یہ رہا ہے کہ ماسک کی ذخیرہ اندوزی سے اسپتالوں کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے کہ وہ ان ماسک کو حاصل کر سکیں، کیونکہ ان ماسک کی واقعی میں ہمیں بہت ضرورت ہے۔ عام پبلک کو یہ ماسک خریدنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری طرف واشنگٹن ڈی سی میں بسنے والے عام لوگ اس بارے میں ایک متضاد رائے رکھتے ہیں۔ امریکہ میں چونکہ حالات سنجیدہ ہو گئے ہیں، اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ماسک پہننا بہت اہم ہے، اور میں نہیں جانتا کہ لوگ اس کے بارے میں فکر مند کیوں نہیں ہیں۔ میں نے یہ ماسک ایک مہینہ پہلے خریدا، کیونکہ اس وائرس کی منتقلی ہوا اور پھر آپ کے ناک، آنکھوں اور منہ سے جسم میں ہوتی ہے۔ میں روزانہ میٹرو ٹرین استعمال کرتی ہوں، جس میں بہت سے لوگ باتیں کرتے ہوئے کھانس دیتے ہیں یا چھینک دیتے ہیں، اور میں خود کو محفوظ رکھنا چاہتی ہوں۔ میں ماسک خریدنا چاہتا ہوں کیونکہ آج کل فیشن بھی ہے، اور ساتھ ہی خود کو محفوظ بھی رکھنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں نا، دعا کرو اور محتاط رہو، تو بس دعا کرتے رہیے اور محتاط رہیے۔ میں کچھ فیس ماسک خرید چکی ہوں، مگر انہیں اسی صورت میں ہی پہنوں گی جب میں بیمار محسوس کروں گی، کیونکہ سانس لینے کے لیے ہوا کا اچھا گزر بہت ضروری ہے۔ میں ماسک نہیں خریدوں گی، کیونکہ جب بھی ماسک پہنوں تو جی چاہتا ہے اسے فوراً اتار دوں، اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ میں کبھی ماسک خریدوں گی، یوں ہی ٹھیک ہے۔ ایک طرف جہاں ان ماسک کی فروخت میں اضافہ ہوا ہے، وہیں دوسری طرف جعلی ماسک کی فروخت کا خطرہ بھی بڑھ گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی سوشل میڈیا کمپنی فیس بک اور آن لائن شاپنگ مراکز مثلاً امیزون اور ای بے وغیرہ نے اپنی ویب سائٹس پر ان ماسک کی فروخت پر پابندی کا اعلان کیا ہے۔ نخبت ملک، وائس آف امریکہ، واشنگٹن ڈی سی۔